انسان کی پوجا کر رہا ہوں آج اگر مجھے نفرت ہے کیونکہ لا کہتا ہے نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے اللہ کہتا ہے میرے علاوہ کسی سے مت مانگو کیونکہ میں دینے والا ہوں رب کہتا ہے اور قرآن میں ذرا وہ آیت آپ کے سامنے پڑھ لوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم او اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت والرحمن الرحیم او اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المحیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون واللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنی یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم صدق اللہ المولانا العظیم اللہ کہتا ہے میں غیب کا علم جاننے والا ہوں تمام بادشاہت میری ہیں میں رحمان ہوں میں رحیم ہوں میں مدد کرنے والا ہوں میں موسیٰ علیہ السلام کو دریائے نیل کے سمت کے دریا کے بیچ میں راستہ دیتا ہوں میں ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں بچاتا ہوں میں یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں بچاتا ہوں میں یوسف علیہ السلام کو کنویں میں بچاتا ہوں میری بادشاہت تمام بادشاہتوں سے بڑھ کر ہے اے بنی آدم اے میرے ماننے والے تم گھوڑے سے سبق کیوں نہیں سیکھتے گھوڑا ایک جانور ہے دشمنوں کی فوج میں گھستا ہے نیزوں سے تلواروں سے فوج کی وحشت سے نہیں گھبراتا تمہارے اشارے پہ فوج کو چیرتا ہوا گزرتا ہے اے مسلمان اے بنی آدم تم اللہ کے احکامات کو کیوں جھٹلاتے ہو کیوں انسان سے ہونے کا یقین کرتے ہو کیوں مجھ سے ہونے کا یقین کیوں نہیں کرتے جب ہونے کا یقین اللہ سے کرو گے آپ تو کیا آپ کی ماؤں بہنوں میری ماؤں بہنوں کو تو کیا ہمارے بزرگوں کی تو کیا ہمارے اسلاف کی کیا ہماری اس دھرتی ماں کی کیا ہمارے جانوروں کی عزت بھی یورپ اور امریکہ پہ کرے گا مانگو اللہ سے میری بات غور سے سن لیں ہم اس اللہ کے ماننے والے ہیں جو تمام جہانوں کا خالق ہے ہم نے پاکستانی قوم سے پہلے اللہ سے وعدہ کیا ہے اگر عمران خان اور اس کی کابینہ اور اس کی حکومت پاکستان کے وسائل پاکستان کے کاروباریوں پاکستان کے عوام سے ظلم کرے گی ان کے ساتھ زیادتی کرے گی تو میرا رب ہمیں وہ مثال بنائے گا جیسے قوم عاد قوم ہود قوم سمود کو اللہ نے قرآن میں بنایا لیکن اگر میرا لیڈر سچا ہے اور ہم پاکستانیوں کے ساتھ مخلص ہیں تو سن لو جیسے ڈونلڈ ٹرمپ نے تمہیں عزت دی پوری دنیا کی قومیں آنے والے 10 سال آج یہ لکھ لو میرا ہونے کا یقین رب سے ہے 10 سال بعد ایشیا میں یورپ میں امریکہ میں ترقی کے حوالے سے انسانیات اور اخلاقیات کے حوالے سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے حوالے سے تجارت کے حوالے سے دنیا مثال دے گی دنیا مثال دے گی ایک قوم کی اور وہ قوم کون سی ہے پاکستان انشاءاللہ کہو انشاءاللہ تو اب میرا ایمان سن لو انشاءاللہ یہ اخلاقی جرت ہے اس رب کے فضل سے اللہ سے وعدہ کیا ہے کتنا بڑا حکمران کیوں نہ ہو اپنا ہو یا پرایا ہو پاکستان کے مفادات کے خلاف جائے گا پاکستان کی عوام جو قوانین بنے تھے سب کے لیے آزمائے گئے مظلوموں پہ آپ کے لیے میسج یہ ہے کہ سر کسی کے آگے نہیں جھکائیں گے انشاءاللہ باذن اللہ اور میری بات غور سے سنیں آخری انشاءاللہ ایسا پاکستان بننے جا رہا ہے میری آنکھوں میں دیکھ لیں انشاءاللہ ایسے پاکستان بننے جا رہا ہے جس پر روز محشر کے دن خاتم النبیین امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پاکستانیوں پر فخر کریں گے انشاءاللہ پاکستان زندہ باد